बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं वो जो बयान था मैंने वो और कंटेक्स्ट में दिया था, लेकिन इन्होंने और कंटेक्स्ट में ले लिया। वो उसमें कोई हकीकत नहीं। मैं भाई बर्थ पाकिस्तानी हूँ और अल्लाह के फजलो करम से पाकिस्तान हमारा मुल्क है, पाकिस्तान की मिट्टी से प्यार है। पाकिस्तान पे मैं कुर्बान, मेरा माल कुर्बान, मेरी औलाद कुर्बान। मैं प्योर पाकिस्तानी हूँ अल्लाह के फजलो करम से। मैं असम्बली में तकरीर में सबसे पहले मैं ये कहता हूँ कि सबसे पहले मैं पाकिस्तानी हूँ और उसके बाद मैं कश्मीरी हूँ। नहीं सर, वो ऐसी बात नहीं हुई। मैं आपको बताता हूँ, जब मैं वहाँ पोलिंग स्टेशन पे गया मुझे पता चला कि डीसीओ साहब आके पोलिंग स्टेशन में आपके कैंप जो है वो अखाड़ दिए हैं। मैं गया हूँ, मैंने जाके देखा कि दोनों एक जगह कैंप था, वहां से उखाड़ के फेंक दिया उन्होंने, आगे जाके लगा लिया, वहां से वो उन्होंने उखाड़ के फेंक दिया, फिर आगे जाके लगा लिया। तो मैं मेरे जाने से पहले डीसीओ साहब चले गए थे। तो मैं जब गया हूँ तो उन्होंने मुझे बताया कि डीसीओ साहब आए थे। मैं कोई आपको दहशत जारी करके गए होंगे। उन्होंने कहा नहीं जी नहीं है, वो अमला था सरकारी। उन्होंने तो ये बात नहीं कहनी थी कि हमें क्या कह के गए। उस वक्त वहां पे धांधली भी हो रही थी। तो मैं चला गुज्जर साहब, आपने अपने बयान में भारत से मदद लेने का मुतालबा किया था। गुज्जर साहब एक मिनट बयान सुना दे। मेरा ख्याल गुज्जर साहब को बयान सुना देना चाहिए हमें। आप कश्मीरी भी हैं, आप ये जानते हैं कि हुर्रियत रहनुमाओं की कितनी कुर्बानियां हैं। भारत के जुल्मो जबर के खिलाफ 73 सालों से पाकिस्तान आवाज उठा रहा है, कश्मीरियों के शाना बशाना खड़ा है। आपके इस बयान से उन्हें भी तकलीफ हुई, आप भी बतौर कश्मीरी क्या उस बयान से उनसे माजरत करेंगे जिन्हें तकलीफ हुई? मैं बिल्कुल माजरत करने के लिए तैयार हूं, ऐसा कोई मसला नहीं। मसला यह है कि मेरे अपने 10-12 अजीज वहां पे शहीद हुए हैं और जब हम महाजर होके आए 1947 में हमारे लोगों ने कुर्बानियां दे के ये पाकिस्तान हासिल किया था। ठीक है, हमारा इसमें इसको बनाने में हमारा बहुत किरदार है। मेरे आज भी 10-12 अजीज। इस्माइल गुज्जर साहब, एक सवाल का जवाब दे दे। आपने जो कहा दुरुस्त है कि कुर्बानियां दी। इस पूरी गुफ्तगू में 2 दफा भारत कहां से आ गया, इंडिया कहां से आ गया? इंडिया में कौन सा ऐसा अच्छा काम है जो इंडिया में होता है जिसकी मिसाल आप पाकिस्तान से बेहतर देते हैं? सर बेहतर नहीं देता। मैंने ये कहा था कि मैं किससे इंसाफ मांगू, इंडिया को पुकारूं या और किसी को पुकारूं? नहीं, आपने कहा। मैं अगर आप कहे तो हम आपका शॉर्ट सुना देते हैं। मैं प्रोड्यूसर साहब से कहूंगा इनका शॉर्ट सुना दे, 3 दिन हम जरा अंसारी साहब करते हैं। अंसारी साहब, आपने कहा मैंने मुस्लिम लीग इसलिए छोड़ी कि ये इंडिया का बयानिया साथ लेकर चलते हैं, अब क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया राणा साहब। राणा साहब, हालात ने और वक्त ने साबित किया है कि गुजरावाला के अंसारी बरादरान जो बात करते थे वो दुरुस्त थे, क्योंकि हम एक अरसा इनके साथ गुजार चुके थे। हम इन लोगों की ज़हनियत को, इनकी सोच को अच्छी तरह से जानते थे और ये अल्लाह का बड़ा खास करम था कि अल्लाह ताला ने बहुत टाइमली हमारे दिल में ये बात डाल दी थी कि ये लोग किसी तौर भी मुल्क और कौम के खैर खा नहीं हो सकते। और जिस तरह से मियां नवाज शरीफ ने, मरियम नवाज ने जिस तरह सरेआम पब्लिकली पाकिस्तान की सिक्योरिटी के जो इदारे हैं जिस तरह से उनको कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की, जिस तरह उनके खिलाफ बयानबाजी की, और अल्टीमेटली जाहिर है ये इन्होंने मुल्क दुश्मन कुव्वतों को खुश करने के लिए ये बात की थी, तो हमने तो उस वक्त छोड़ दिया था। और ये जो बयान कल इलेक्शन डे पे चौधरी इस्माइल गुज्जर साहब ने किया है, एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी की हैसियत से और जिम्मेदार पाकिस्तानी की हैसियत से मैं इनके बयान की पुरजोर और शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ और इदारों से ये मुतालबा करता हूँ कि ये जो मुल्क दुश्मन बयानिया इन्होंने दिया है, इंडिया का 2 बार इन्होंने नाम लिया है, ये इलेक्शन था, इलेक्शन को इलेक्शन की हद तक रहने देते। इन्होंने 2 बार इंडिया का नाम लेकर कहा कि मैं इंडिया को पुकारूं या किसको पुकारूं, तो मैं इन अल्फाज की शदीद मजम्मत करता हूँ और इदारों से मुतालबा करता हूँ कि इनके खिलाफ जो है मुकदमा चलाया जाए, संगीन गिरफ्तारी का मुकदमा चलाया जाए और ये टेस्ट केस बना के इस रीत को खत्म किया जाए कि वो बयानिया जो नवाज शरीफ ने शुरू किया उसको आगे लेकर मरियम नवाज चली और इस तरह इनके और भी बहुत सारे MPAs, MNAs, टिकट होल्डर और इसी तरह चौधरी इस्माइल गुज्जर साहब ने भी उस बयानिए को लेकर आगे चले हैं। तो हम तो भरपूर मजम्मत करते हैं और इदारों से मुतालबा करते हैं। नहीं, मैंने जो कहा मैंने आपको पहले बता दिया है। मेरे से ज्यादा पाकिस्तानी कोई नहीं। ये अंसारी साहब जो बात कर रहे हैं ना, अंसारी साहब पार्टी की वजह से बात कर रहे हैं। इस पार्टी में अंसारी साहब 2 दफा MPA बने हैं।
تو ان کو تو اس پارٹی کا مشکور ہونا چاہیے. اس وقت ان کو نظر نہیں آیا جب انہوں نے ٹکٹ لے کے الیکشن لڑا. اب یا چھوڑا تو پھر سیٹ چھوڑ دیں, چھوڑ کے سیٹ الیکشن لڑیں. گجر صاحب یہ مطالبہ پھر سے کر لیتے ہیں, بات ابھی بیان کی ہو رہی ہے. میں کہتا ہوں سر, میں کہتا ہوں کہ نواز شریف سے بڑا پاکستانی کوئی نہیں اللہ کے فضل و کرم سے. یہ بالکل غلط بیان دیتے ہیں, غلط پروپوگنڈا کرتے ہیں. میرے خلاف ایک سازش ہو رہی ہے. ایک تو انہوں نے سب نے مل کے مجھے یہ سازش جو آپ کے خلاف ہو رہی ہے, کیا یہ لفظ الفاظ جو آپ نے ادا کیے یہ بھی آپ کو کسی اور نے کہا تھا ادا کرنے کو؟ دیکھیں سازش تو آپ کو کوئی کہے گا نا, آپ کا ایم پی اے آپ کے ساتھ کھڑا تھا, اس نے آپ کو نہیں روکا. جی ہاں, نہیں ایسی کوئی بات نہیں. میں نے یہ جو بات میں نے پہلے آپ کو رانا صاحب بتائی ہے, بات وہی تھی. انصاری صاحب پتہ نہیں کس بات کا غصہ نکال رہے ہیں. کل انہوں نے پھر الیکشن میں جانا ہے, میں نے بھی ادھر رہنا ہے, انہوں نے بھی ادھر رہنا ہے, اور ہم شاید مقابلے میں الیکشن لڑیں گے. وہ کوئی بات نہیں ہے. انصاری صاحب میرے بھائی ہیں, میرا بڑا ان سے تعلق ہے اور بڑا پرانا تعلق ہے, تو میں ان کی عزت اور احترام بھی کرتا ہوں. لیکن ایسے الزامات, ایسا باتیں انصاری صاحب کو نہیں کرنی چاہیے جو کہ نقصان والی باتیں ہوں. بات میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا ہے کہ میرے مجھ سے بڑا پاکستانی رانا صاحب کوئی نہیں. میں وہ شخص ہوں جس نے پاکستان کی خاطر قربانیاں دی ہیں. میری آج بھی 10 عزیز, میرے قریبی عزیز میرے وہاں پہ شہید ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے. گجر صاحب, جیسا کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے مذمت کی, احسن اقبال صاحب جو پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں انہوں نے آپ کو شو کاز نوٹس بھیجا ہے. اگر ہم یہ بات اپنے پہ اپلائی کر لیں, آپ کے والا نقطہ کہ ہم نے غلط مطلب لیا آپ کی بات کا, تو کیا پارٹی نے بھی غلط مطلب لیا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ مجھے جو ہے نا شو کاز نوٹس ابھی تک ملا نہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے, میں نے فیس بک پہ دیکھا ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ ہم نے دینے کی کوشش کی گئی ہے. رانا صاحب یہ کوئی انہوں نے شو مجھے ابھی نوٹس مجھے پتا انصاری صاحب بات سنتے, پارٹی کا انصاری صاحب موقف تو انصاری صاحب میری بات تو سن لیں, انصاری صاحب موقف آنے دیں, انصاری صاحب میری بات تو سن لیں, انصاری صاحب پارٹی بن چکی ہے. انصاری صاحب میری بات تو سن لیں. انصاری صاحب وقت کم ہے, موقف آنے دیں, بریک پہ بھی جانا ہے, موقف آنے دیں گجر صاحب. اور انصاری صاحب میری بات تو سن لینا, میری بات سن لیں. میری جان, آپ میرے بھائی ہیں, میرے لیے قابل احترام ہے. میں نے آج تک میں نے کبھی, میری بات تو سن لینا, ووٹ بھی پڑیں گے, لیکن اگر میری بات تو کریں گے تو انصاری صاحب, انصاری صاحب ایک منٹ ذرا, جی بتائیے اسماعیل گجر صاحب, اگر آپ کی پارٹی آپ کو شو کاز نوٹس مل جاتا ہے تو کیا جواب دیں گے؟ یہ تو بیماری ہے, یہ اپنی بات کرتے ہیں, کسی کی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں انصاری صاحب میرے بھائی ہیں, میرے عزیز ہیں, بات تو سن لیں. انصاری صاحب بریک پہ جانا ہے, وقت کم ہے میرے پاس, میں نے بریک پہ جانا ہے. گجر صاحب کا موقف آنے دیں, پھر میں آپ کی جانب آتا ہوں. انصاری صاحب میں آپ کی جانب آتا ہوں. بولے جا رہے ہیں. جی گجر صاحب. جی میں یہ کہہ رہا ہوں انصاری صاحب میرے بھائی ہیں, میرے عزیز ہیں. میں نے ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ میں نے آج تک کبھی ان کے خلاف بیان نہیں دیا, پہلی بات, کیونکہ میرا ان کے ساتھ ایک ذاتی تعلق بھی تھا اور اب بھی ہے, کوئی ایسی بات نہیں. یہ میرے متعلق جو مرضی کہے, لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہ میرے بھائی ہیں, میرے عزیز ہیں. میں وہ جو پولنگ کی بات کر رہے تھے کہ پتیوں کے ہار پڑتے تھے, وہاں سے میں الیکشن مجھے یہ بتا دیں اسماعیل گجر صاحب, یہ جو آپ نے انڈیا کے حوالے سے بات کی 2 دفعہ, میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں, مان لے کہ آپ نے اس زاویے میں نہیں کی, میں آپ کی بات مان لیتا ہوں زاویے میں نہیں کی, تو انڈیا کے علاوہ بھی جو اتنے ملک ہیں, آپ نے پاکستان دشمن ملک کا نام کیوں لیا؟ انڈیا میں کون سی ایسی سہولت ہے جو پولنگ میں ملتی ہے؟ میں نے کیا, میں نے کہا کہ میں کس کے سامنے عرض کروں, کس کو کہوں کہ مجھے انصاف ملے, میرے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے, میں کس کو کہوں؟ تو میں نے, میری بات سنیں رانا صاحب, ماشاءاللہ آپ کا پروگرام میں بڑا پسند کرتا ہوں, میں سنتا رہتا ہوں, آپ بڑی سچی باتیں بھی کرتے ہیں, آنے والے وقت کے حالات کے مطابق بھی آپ بتاتے رہتے ہیں, اور میں آپ کا اس چینل پہ آپ کا پروگرام خصوصی طور پہ سنتا ہوں. آپ میرے بھائی ہیں, عزیز ہیں. یہ نوٹس کی جو بات ہے, میں نے فیس بک پہ دیکھا نوٹس آیا, لیکن ابھی مجھے موصول نہیں ہوا. رانا صاحب نے جو بات کی, انہوں نے اپنی سوچ اور سمجھ کے مطابق انہوں نے ٹھیک کی, جو ان کا بنتا تھا انہوں نے کیا. چلیے آپ اپنے بیانیے پہ معافی مانگ رہے ہیں, آپ معذرت کر رہے ہیں.
میں سب پوری قوم پورے پاکستان سے معافی مانگتا ہوں. یہ کون سی بات؟ معافی میرے اللہ نے فرمایا کہ معافی غلطی کرتا ہے بندہ جو اس کو معافی مانگنے نہیں چاہیے, اور معافی دینے والا بھی بہت بڑا ہوتا ہے, معافی مانگنے والا بھی بہت بڑا ہوتا ہے. معافی مانگنے میں پہل کر لینا ہی بڑا ظرف ہوتا ہے. اگر آپ کے کہنے کا مطلب وہ نہیں تھا, گزرا میں اسے معذرت چاہتا ہوں, نقطہ نظر وہ نہیں تھا, تو آپ کے بیان سے جس کو تکلیف ہوئی ہے آپ اس سے براہ راست معافی مانگ رہے ہیں, تو پھر یہ آپ اس کا جواز بھی اپنی پارٹی کو پیش کر